अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, मजे में? तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ आपकी छठी सूरत यानी कि सूरतुल फतेह, ठीक है जी, सूरतुल फतेह की एक्सरसाइज को सोल्व करेंगे। सूरतुल फतेह की आप याद रखें टोटल 5 एमसीक्यूज हैं और बोर्ड की तरफ से अनाउंस करदा आयात जो हैं वो आपको हाईलाइट की हुई मिलेंगी और इसके अलावा एमसीक्यूज का सोल्यूशन भी हाईलाइट किया हुआ मिलेगा और एक्सरसाइज के क्वेश्चन आपको सर्कल की शक्ल में भी मिलेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है जी सूरत फतह। तो ये आपकी सेकंड ईयर की छठे नंबर पर सूरत आती है। तो जो पहली सूरत है सेकंड ईयर की वो है जी सूरतुन निसा और वो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तौर पर उसकी एक्सरसाइज सॉल्व की हुई है, आप ऊपर लिंक में देख सकते हैं। और इसी तरह जो दूसरे नंबर पर सूरत है वो है जी सूरत माइदा, उसका सलूशन भी इस चैनल पर आपके लिए अवेलेबल है, वो भी आप ऊपर लिंक में देख सकते हैं। और तीसरे नंबर पर जो आपकी सूरत है वो है सूरतुन नूर, उसका सलूशन भी ऊपर लिंक के अंदर मौजूद है। और चौथे नंबर पर सूरतुल अहज़ाब, उसका लिंक भी ऊपर मौजूद है। और जो पाँचवें नंबर पर सूरत है वो सूरत मोहम्मद, उसका सलूशन भी आपका ऊपर लिंक में देख सकते हैं राइट कॉर्नर के ऊपर। और आज का हमारा टॉपिक है सूरत फतह। तो सूरत फतह कुरान मजीद की 48वीं सूरत है और ये 26वें पारे में है। इस सूरत मुबारका में 29 आयात और 4 रकू हैं। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीन, कि ए नबी बेशक हमने आपको खुली फतह अता की। तो इसमें जो लफ्ज़ है फ़तहन, उस वजह से इस सूरत का नाम जो है सूरत फतह जो है वो रखा गया है। और चलिए अब चलते हैं जी एक्सरसाइज के ऊपर। तो एक्सरसाइज का आपका जो पहला क्वेश्चन है वो है जी दुरुस्त जवाब का इंतखाब कीजिए। और पहला एमसीक्यूज़ है 6 हिजरी में रूनुमा होने वाला वाक़या। तो 6 हिजरी में जो वाक़या रूनुमा हुआ था उसका जवाब है जी अलफ सुलह हदीबिया। और आपका जो एमसीक्यूज़ नंबर 2 है सूरतुल फतह में फतह मुबीन का जिक्र है जिससे मुराद, इसका जवाब है जीम ऑप्शन सुलह हदीबिया। और आपका जो एमसीक्यूज़ नंबर 3 है वो है जी ज़बान से कुछ कहना और अमल से कुछ मुख्तलिफ करना निशानी है। तो इसका जवाब है अलिफ मुनाफ़िक की निशानी है, जो ज़ुबान से कुछ कहे और अमल कुछ करे, उसके ज़ुबान कौल और फ़ेल में तज़ाद हो, उसे मुनाफ़िक कहते हैं। उसके बाद जो एमसीक्यूज़ नंबर 4 है जी आपका मुआहदा हदीबिया तय पाया, इसका जवाब है अलिफ मुसलमानों और मुशरिकीन मक्का के दरमियान। और 5वां आपका एमसीक्यूज़ है कफ़ार मुसलमानों पर हमला आवर होने के लिए तनईम पहाड़ से उतरे, इसका जवाब है जी अलिफ फजर के वक़्त। और अब चलते हैं जी शॉर्ट क्वेश्चन की तरफ। जो आपका पहला शॉर्ट क्वेश्चन है, मुख्तसर जवाब दीजिए। सूरतुल फतह की फजीलत के बारे में एक हदीस मुबारका का तर्जुमा तहरीर कीजिए। तो इसके आंसर पर चलते हैं जी, आपको तारुफ में मिल जाएगा पहले क्वेश्चन का आंसर। तो ये देखें जी, आप 1 सर्कल में देख सकते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, मुझे नबी करीम ख़त्मुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया और फरमाया, ए इब्ने ख़त्ताब, आज रात मुझ पर एक ऐसी सूरत नाज़िल हुई जो मुझे इन तमाम चीज़ों से ज़्यादा महबूब है जिन पर सूरज निकलता है। और वो सूरत ये है, इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीन। ठीक है जी, ये है जी सूरत फ़तह की फ़जीलत के बारे में तर्जुमा हदीस का। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। जो आपका क्वेश्चन नंबर 2 है वो है जी सूरतुल फतह में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या सिफ़ात बयान की गई हैं, क्वेश्चन नंबर 2। तो इसका जवाब है जी क्वेश्चन नंबर 2 का, ये 2 सर्कल से शुरू हो रहा है। सूरत फतह में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात बयान की गई हैं कि अल्लाह ताला ने आप ख़त्मुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शाहिदन यानी कि गवाही देने वाला, मुबश्शिरुन खुशखबरी सुनाने वाला, नज़ीरुन डर सुनाने वाला बनाकर भेजा। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात बयान की गई हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ चलते हैं। जो क्वेश्चन नंबर 3 है आपका वो है जी फ़तह मुबीन से क्या मुराद है। फ़तह, क्वेश्चन नंबर 3, फ़तह मुबीन से क्या मुराद है।
تو کویسچن نمبر 3 بنیادی مضامین کے سٹارٹ سے شروع ہو رہا ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر کچھ لائن آپ ہائی لائٹ دیکھ سکتے ہیں 3 جگہ پر. یہ آپ کے 3 MCQs کا جواب ہے. اگر آپ کنفرم کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان ہائی لائٹ لائن سے کنفرم کر سکتے ہیں. تو سورۃ الفتح کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے فتح مبین کا ذکر فرمایا کہ فتح مبین سے مراد صلح حدیبیہ ہے. ہجرت کے 6 سال مسلمان عمرہ کی نیت سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوئے، مگر مشرکین مکہ کی ضد کی وجہ سے مسلمانوں کو مقام حدیبیہ پر رکنا پڑا اور عمرہ ادا نہ کر سکے. اس مقام پر مسلمانوں اور مشرکین مکہ کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا. اس معاہدے کی صورت میں ہونے والی صلح کو صلح حدیبیہ کا نام سے موسوم کیا جاتا ہے، یعنی کہ جانا جاتا ہے. اس کے بعد کویسچن نمبر 4 کی طرف چلتے ہیں. جو کویسچن نمبر 4 ہے آپ کا وہ ہے جی سورۃ الفتح میں منافقین کے رویے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا. کویسچن نمبر 4 منافقین کا رویہ جو ہے وہ بتانا ہے کویسچن نمبر 4 کے اندر. کویسچن نمبر 4 جو ہے وہ آپ کے MCQs کا جواب بھی ہے اور اس کے علاوہ آپ کا شارٹ کویسچن بھی ہے. سورۃ فتح میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کا رویہ بیان کرتے ہوئے ان پر اپنی ناراضگی کا اظہار فرمایا. اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں حال بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ یہ منہ سے کچھ کہیں گے جبکہ ان کے دلوں میں کچھ ہوگا. ٹھیک ہے جی، یہ منافقین کا رویہ ہے. پھر جب آپ ختم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیبر کی طرف جائیں گے تو یہ منافقین جہاد پر ساتھ جانے کی اجازت لیں گے کہ ہمیں بھی اجازت ہے، ہم بھی آپ کے ساتھ جہاد کے لیے جائیں گے. چنانچہ آپ ختم النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اپنے ساتھ جانے سے روک دیں. اس کے بعد کویسچن نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں جی. آپ کا جو 5واں کویسچن ہے وہ ہے جو سورۃ الفتح میں صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سی صفات بیان ہوئی ہیں. صحابہ کرام کی صفات بتانی ہے جی. کویسچن نمبر 5 آپ کا. تو کویسچن نمبر 5 آپ دیکھ سکتے ہیں جی 5 سرکل کے ساتھ سٹارٹ ہو رہا ہے. سورۃ فتح کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات اور کردار کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ کافروں کے لیے سخت ہیں نمبر 1، اور دوسرا پس آپس میں مہربان ہیں، رکوع و سجود کرنے والے ہیں، ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے طالب رہتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی طلب میں رہتے ہیں. ان کی پیشانیوں پر کثرت سے سجدے کرنے کی وجہ سے نشان ہیں، یعنی کہ ان کے جو پیشانیاں ہوں گی سر مبارکہ ماتھے کے اوپر جو ہیں وہ نشان ہوں گے. یہ تعریفیں تورات مقدس اور انجیل مقدس میں بھی بیان کی گئی ہیں. اور اس کے بعد جی ایکسرسائز کے نیکسٹ کویسچن پر چلتے ہیں. جو آپ کا ایکسرسائز کا نیکسٹ کویسچن ہے وہ ہے جی درج ذیل قرآنی الفاظ کے معنی لکھیں. تو آپ کو الفاظ دیے گئے ہیں، اس کے معنی آپ نے لکھنے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں جی یہ میرے پاس PDF بک ہے. PDF بک میں آپ MCQs سے جیسے ہی اوپر جائیں گے تھوڑا سا تو آپ کو بہت سارے الفاظ لکھے نظر آئیں گے، لیکن ان میں سے جو ایکسرسائز کے جو پہلا لفظ ہے وہ میں پڑھ رہا ہوں، لکھا ہوا ہے پنسل کے ساتھ، یبتغون، وہ طلبگار ہیں. اور جو آپ کا دوسرا لفظ ہے وہ ہے جی کزرعن، اس کھیتی کی طرح. اور تیسرا لفظ ہے جی آپ کا سیماہم، ان کی علامت. اور چوتھا لفظ ہے جی آپ کا شطآہ، اپنی باریک سی کونپل. ٹھیک ہے جی، یہ جیسے کہ درخت پتوں کی کمپلینس ہوتی ہیں ان کو بیان کیا گیا. اس کے بعد نمبر 5 ہے آپ کا فآزارہ، پھر اسے مضبوط کیا. اور اس کے بعد ٹرانسلیشن پر چلتے ہیں جی. یہ آپ کو جو ٹرانسلیشن دی گئی ہے یہ بہت کم ہے. بورڈ نے جو آپ کو ٹرانسلیشن اناؤنس کی ہوتی ہے بورڈ کی طرف سے، جیسے ہی آپ کی صورت ختم ہوتی ہے، جیسے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ بورڈ نے کون کون سی آیات اناؤنس کی ہیں. یہ الفاظ معنی کے اوپر دیکھیں جی، نیکسٹ پیج کے اوپر 112 نمبر صفحہ کے اوپر تو آپ کو نوٹ لکھا ہوا مل جائے گا کہ سورۃ فتح کی آیات نمبر 18 سے 29 کی بامحاورہ ترجمے کا امتحان لیا جائے گا. یعنی کہ آپ نے آیات نمبر 18 سے 29 تک کا جو ترجمہ ہے وہ آپ نے تیار کرنا ہے. اور اب آپ کو میں ہائی لائٹ کی شکل میں دکھاتا ہوں کہ 18 سے 29 کہاں تک بنتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ یہاں پر دیکھیں رکوع آئین جس کے اوپر لکھا ہوا ہے، ہائی لائٹ بھی ہوئی ہے لائن، یہاں پر 18 لکھا ہوا ہے، یہاں پر 17 لکھا ہوا ہے 17.
تو یہاں پر آیات نمبر 17 ختم ہو جاتی ہے اور 18 شروع ہو جاتی ہے. تو 18 ہی آپ کے سلیبس میں ہے, پڑھتا ہوں میں, ریڈ کر کے دکھاتا ہوں آپ کو. لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ, تو یہاں سے آپ نے اسے سٹارٹ لینا ہے اور کلوز ہوگا جی آپ کا ایٹ دی اینڈ اجرن عظیم. یہاں تک آپ نے اسے ترجمے کے لیے تیار کرنا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کا آخری ایک لانگ کویسچن بچ گیا کہ سورۃ فتح کے بنیادی مضامین تحریر کیجئے. تو اس کے بنیادی مضامین آپ کو لانگ کویسچن ہائی لائٹ کروا دیتا ہوں میں. یہ دیکھیں جی, ایل کیپٹل ایل سے سٹارٹ ہو رہے ہیں بنیادی مضامین. آپ نے یہاں سے اسے سٹارٹ لینا ہے. سورۃ الفتح کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے فتح مبین کا ذکر فرمایا, یہاں سے سٹارٹ لے کر آپ نے اسے کلوز کرنا ہے جی. مکمل طور پر اس لیے آپ نے تیار کرنا ہے. ایل کیپٹل آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں تک. اور ڈیئر اسٹوڈنٹ, اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگتی ہے تو یہ ویڈیو کا لنک واٹس ایپ شیئر دوستوں کے ساتھ ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.